ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म का गवादर ब्रेक वाटर मंसूबे में ताख़ीर की इंक्वायरी का हुक्म। कहा, बलोचिस्तान की पसमानदगी को खुशहाली में तब्दील करना मेरा मिशन है। तहरीक इंसाफ हुकूमत में मंसूबों को नज़रअंदाज करना हैरान कुन है। इमरान खान ने झूठे केस बनाए, अब सच्चे केसेस का सामना करें। वज़ीर दाखिला ने कहा, उनकी करप्शन के खिलाफ इंक्वायरी करो तो गद्दारी। सुकून से बैठे हैं और कहते हैं हिरासा किया जा रहा है। इमरान खान की 10 मुकदमात में 18 जुलाई तक अबूरी जमानत मंजूर। दीगर रहनुमाओं की भी जमानत मंजूर। जज की इमरान खान की जान को खतरे के पेश नज़र हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। मुल्क में मानसून बारिशों से 77 अमवात हुई। बलोचिस्तान में शदीद बारिशों ने तबाही मचा दी। कोयटा आफतज़दा करार। बलोचिस्तान में बारिशों सैलाबी रेलों में जाँ बहक अफराद की तादाद 37 हो गई। सहाफ़ी इमरान रियाज की गिरफ्तारी केस का फैसला महफूज। वकील मियां अली अशफाक ने कहा, अदालत गैर जानिबदाराना फैसले करके अदालतों पर एतमाद बढ़ाएं। इमरान रियाज ने कहा, मुझे जेल भेजा है तो भेज दें, निकल कर भी वही करूँगा। कराची का बजरिया रेल पूरे मुल्क से राब्ता मुनक़ता। शदीद बारिशों के बायस रेलवे ट्रैक खराब, ट्रेनें ताख़ीर का शिकार। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आज के इजलास में मैंने गवादर ब्रेक वाटर प्रोजेक्ट में मुजरमाना ताख़ीर की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। ट्विटर पर जारी बयान में वज़ीर आज़म ने कहा कि PTI हुकूमत की जानिब से $445 मिलियन की ग्रांट, $484 मिलियन के आसान कर्ज और फिजिबिलिटी की दस्तयाबी के बावजूद गवादर ब्रेक वाटर प्रोजेक्ट को नज़रअंदाज करना इंतहाई हैरान कुन है। उन्होंने कहा कि तवानाई से लेकर इंफ्रास्ट्रक्चर तक तमाम मंसूबे PTI हुकूमत की जानिब से ताख़ीर की वजह से मुल्क को महंगे पड़े। वज़ीर आज़म का कहना था कि अब दिखाने का नहीं बल्कि अमली तौर पर काम करने का वक्त है। उन्होंने कहा कि गवादर में सिर्फ बुनियादी ढांचे की तरक्की का मामला नहीं बल्कि CPEC का हिस्सा होने की वजह से उसकी सियासी, इक्तिसादी और स्ट्रेटेजिक अहमियत गैर मामूली है। वज़ीर आज़म ने कहा कि बलोचिस्तान की पसमानदगी को खुशहाली में तब्दील करना हमारी इज्तिमाई जिम्मेदारी और मेरा मिशन है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि इमरान खान कहते हैं कि हमें तंग किया जा रहा है, दीवार से लगाया जा रहा है। इमरान खान बताएं कि 2014 का धरना किसके कहने पर दिया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर दाखिला का कहना था कि इमरान खान ने कल कहा कि हमें हिरासा किया जा रहा है, हमें दीवार से लगाया जा रहा है और कहा ये सिलसिला बंद न हुआ तो सब कुछ बता दूंगा। उन्होंने सवाल किया कि क्या आपको जेल में बंद कर दिया या आपकी अदवियात बंद की गई हैं? आपको क्या तंगी हो रही है? डी चौक में बैठने के लिए इजाजत नहीं दी, ये परेशानी है। क्या इमरान खान की बहन बेटी को गिरफ्तार कर लिया गया है? इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा, क्या आपके फराह गोगी और गोगे मुल्क में लूट मार कर रहे थे? क्या आपसे करप्शन का पूछना हिरासा करना है? उन्होंने कहा कि बताएं कि आटा, चीनी और घी की कीमतें कैसे बढ़ी? इमरान खान ने तोशाखाना का जवाब आज तक नहीं दिया। वजीर दाखिला ने कहा कि उनकी करप्शन के खिलाफ इंक्वायरी करो तो गद्दारी है। सुकून से बैठे हैं और कहते हैं हिरासा किया जा रहा है। उनका कहना था कि इमरान खान अपने मुखालफिन के साथ ये सब करते रहे हैं। इस्लामाबाद की सेशन अदालत में लॉन्ग मार्च तोड़ फोड़ केस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
اسلام آباد کی سیشن عدالت میں لانگ مارچ توڑ پھوڑ کیس میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی گئی۔ عدالت نے چیئرمین تحریک انصاف کی عبوری ضمانت میں 18 جولائی تک توسیع کر دی۔ بابر ایوان نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان کو جان کا خطرہ ہے، تحریری طور پر دھمکیاں دی گئی ہیں، اس لیے پیش نہیں ہو سکتے۔ جج کامران بشارت مفتی نے عمران خان کی جان کو خطرے کے پیش نظر حاضری سے استثناء کے لیے دی گئی درخواست منظور کی۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ سیشن عدالت نے پی ٹی آئی کے دیگر رہنماؤں شاہ فرمان، شہرام خان ترکی اور عمران اسماعیل کی ضمانت بھی 5,000 روپے کے متچلقوں کے عوض منظور کر لی۔ عدالت نے علی امین گنڈاپور اور شفقت محمود کی بھی عبوری ضمانت 23 جولائی تک منظور کر لی ہے۔ علی امین اور شفقت محمود ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کامران بشارت مفتی کی عدالت میں پیش ہوئے تھے۔ دونوں کو 5,000 کے متچلقے داخل کروانے کا حکم دیا گیا۔ حالیہ بارشوں کے باعث ہونے والی جانی و مالی نقصان کے بعد بلوچستان حکومت نے کوئٹہ کو آفت زدہ قرار دے کر ایمرجنسی نافذ کر دی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر ماحولیاتی تبدیلی شیری رحمان نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت ملک مونسون اور پری مونسون کی لپیٹ میں ہے۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثر ہو رہا ہے۔ یہ ایونٹ ماحولیاتی تبدیلی کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ وفاقی وزیر ماحولیاتی تبدیلی کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر میں 49%، بلوچستان میں 274% اور سندھ میں 262% زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ 77 اموات ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں۔ اداروں کی وارننگ کو سنجیدہ لینے سے اموات کم ہو سکتی ہیں۔ ملک بھر میں اس وقت پری مونسون چل رہا ہے۔ بلوچستان بھر میں مونسون بارشوں اور سیلابی ریلوں نے تباہی مچا دی۔ ریلوں میں بہنے اور کچے مکانات گرنے سے جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 37 ہو گئی ہے۔ بلوچستان میں اب نارتھ سے بلوچستان اور سندھ شفٹ کر رہا ہے پیٹرن، اور بلوچستان میں سب سے زیادہ اموات ہوئی ہیں۔ صبح تک ہمیں 39 کا فگر ملا تھا، 25 رپورٹ ہوا ہے، لیکن فگر جو حقیقی ہے وہ 39 ہے۔ یہ ظاہر ہے زیادہ اموات ہیں، ہر زندگی بہت قیمتی ہوتی ہے۔ اٹک کی مقامی عدالت نے معروف صحافی اور اینکر عمران ریاض کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سینئر صحافی عمران ریاض خان کو درخواست ضمانت کے لیے اٹک کی مقامی عدالت میں مجسٹریٹ یاسر نواز کے روبرو پیش کیا گیا، جہاں عدالت نے سرکاری وکیل اور عمران ریاض کے وکیل کی جانب سے دیے گئے دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فیصلہ محفوظ کرنے سے قبل تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ عمران ریاض نے اداروں پر الزام لگائے، میں نے الزامات کی آڈیو ریکارڈنگ بذریعہ سی ڈی سنی۔ مجسٹریٹ نے تفتیشی افسر سے سوال کیا کہ عمران ریاض نے اداروں پر کیا الزامات لگائے، جس پر سرکاری وکیل نے دخل اندازی کرتے ہوئے کہا کہ اس سوال کا جواب میں دیتا ہوں۔ اس موقع پر عمران ریاض کے وکیل میاں علی اشفاق نے عدالت کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ فیصلے کے مطابق گجرانوالہ کے بعد کسی دوسرے شہر میں FIR نہیں ہو سکتی۔ آپ غیر جانبدارانہ فیصلہ کر کے عدالتوں پر اعتماد بڑھائیں۔ دوران سماعت گرفتار صحافی عمران ریاض نے کہا کہ مجھے جیل بھیجا ہے تو بھیج دیں، نکل کر بھی وہی کروں گا جو کر رہا ہوں، جس پر صحافی عمران ریاض کے وکیل میاں علی اشفاق نے اپنے دلائل میں کہا کہ FIR میں بغیر ثبوت کے الزامات تصوراتی باتیں ہیں، ایک ثبوت نہیں دیا گیا۔ پولیس نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا۔ پیکا کی جس شک کے تحت گرفتار کیا گیا وہ کالعدم ہو چکی ہے۔ وکیل میاں علی اشفاق نے اپنے دلائل میں کہا کہ اگر غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹیں گے تو ریاست کا سب سے زیادہ نقصان ہوگا۔ سندھ کے شہر ٹھٹک علاقے جھمپیر اور کوٹری کے اطراف طوفانی بارشیں، ریلوے آپریشن معطل، کراچی کا ریل کے ذریعے ملک بھر سے 10 گھنٹے سے رابطہ منقطع ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان میں شدید بارشوں اور پہاڑوں سے آنے والے تیز پانی کی وجہ سے جھمپیر اور میٹنگ اسٹیشن کے درمیان ریلوے پٹری میں بریچ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے اندرون ملک سے آنے اور جانے والی تمام مسافر ٹرینز اور مال گاڑیوں کو مختلف اسٹیشنوں پر روک دیا گیا ہے۔ پانی کا شدید بہاؤ ریلوے پٹری کے نیچے لگے پتھروں اور مٹی کو بہا لے گیا ہے۔ جھمپیر اور میٹنگ اسٹیشن کے درمیان ریلوے پٹری 2 جگہ سے متاثر ہوئی، 6 سے 8 فٹ تک ٹریک کے نیچے سے پتھر بہہ گئے ہیں۔ DCO کراچی ڈویژن اسحاق بلوچ کا کہنا ہے کہ ریلوے ٹریک کے نیچے پتھر ڈالنے کے لیے پتھر اور ضروری ساز و سامان کی ریلیف ٹرین روانہ کر دی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پانی کا بہاؤ ابھی بھی کافی تیز ہے، جس کی وجہ سے بحالی کاموں میں تاخیر ہو رہی ہے۔ کوشش ہے کہ مزید پٹری متاثر نہ ہو، جبکہ ریلوے آپریشن پٹری کی بحالی تک معطل رہے گا۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔